السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل فرینڈس، کیسے ہم ایک کرتے ہیں؟ سب لوگ خیر سے ہوں گے، خوش ہوں گے۔ اس میں بالکل سے فرینڈ کا ریاض دیکھ رہے ہیں جو بہت ہی سین ہے، اینڈ سو کائنڈلی کو ایڈ اسکپ نہ کریں۔ سو مائی ڈیئر فرینڈس، دس از دا بیسٹ اسٹائل دریا، اس کو دیکھتے رہیے گا۔ اینڈ جو مجھے اچھی لگتی ہیں اور اس سے امیزنگ سلیکشن لے کے آتی ہیں آپ لوگوں کے لیے، بہت ہی سینس ہیں۔ اینڈ ریورس، اس سے بیسٹ ریاض لے کے آئے، تو دیکھ سکتی ہیں ہمیشہ اس طرح بیسٹ امیزنگ اپڈیٹس، اور اپنے اس طرح امیزنگ سرین میں اسٹائلس کو واچ کرنا ہے سو فرینڈس، اس سے ٹاپ ڈیزائننگ ہیں۔ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اس میں یونیک اینڈ ٹرینڈی آئیڈیاز دیکھ سکتے ہیں۔ اینڈ ویورز، سو ان سے بیسٹ آئیڈیاز واچ کرنے کے لیے بہت بہت تھینکس۔ آپ میرے سے خوبصورت سے نیو نیو ڈیزائنس کو دیکھتے رہیں، فرینڈس انجوائے کریں۔ اسی سے بھی فور آئیڈیاز ہیں ویورز، اپیرنٹلی سے امیزنگ سے اسٹائلس کو آپ دے سکتے ہیں۔ اینڈ آپ نے ہر آنے والے بھی فار امیزنگ سے ریٹس کو واچ کرنا ہے۔ اسی سے بیسٹ سلیکشن کو دیکھ سکتے ہیں۔ آئی ہوپ اس سے اپڈیٹس آپ کے لیے بہت پسند ہوں۔ اللہ حافظ۔